बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम देखने और सुनने वालों को राजा मोहम्मद आसिफ़ की तरफ से अस्सलामु अलैकुम। प्यारे दोस्तों, बज़रिया इल्म जफ़र हम ये मालूम करेंगे कि 2022 ईस्वी आपके लिए कैसा रहेगा। मैं यहाँ पर मैंने सवाल लिखा है अपना ज़ाती। आप भी अपना सवाल इसी फार्मूला की मदद से उसका जवाब मालूम कर सकते हैं। कोई इतनी झंझट की बात नहीं, अगर आप कोशिश करें तो आपको जवाब हासिल हो जाएगा। मैं यहाँ पर अपना ज़ाती जो ओरिजिनल सवाल है वो मैंने लिखा है और मैं ये मालूम करता हूँ कि 2022 ईस्वी मेरे लिए कैसा रहेगा। यहाँ पे फार्मूला भी मैं आपको समझाता हूँ। ये कायदा क़िबला ग़ुलाम अब्बास अवान साहब का है जो मैं हल कर रहा हूँ, और उनकी किताब आफ्ताब जफ़र जो है उसमें बहुत ही आसान फार्मूले हैं, इल्म जफ़र के कायदे हैं। प्यारे दोस्तों, इल्म जफ़र चैनल बनाने का भी यही मकसद था। उस पर मेरी 200 से ज़्यादा वीडियो पड़ी हैं, तो वहाँ पे आसान कायदे हैं, मुश्किल भी हैं, जो मैंने शेयर किए हैं, पुरानी कुतुब से इस्तिफ़ादा हासिल किया है। तो आपकी रहनुमाई के लिए इसलिए किए हैं कि आप अपना हिसाब किताब ख़ुद लगाएँ। आलिमुल ग़ैब अल्लाह पाक की ज़ात है, लेकिन ये इल्म काफ़ी हद तक आप इनसे अंदाज़ा लगा सकते हैं और रहनुमाई हासिल कर सकते हैं, और 100% यकीन अल्लाह पाक की ज़ात पर रखें। बाकी आप अपनी कोशिश करें। इंशाल्लाह ये पाकीज़ा इल्म है, इल्म जफ़र। इससे आप अपना कोई भी सवाल है उसका जवाब मालूम कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे स्क्रीन पर सवाल लिखा है, मोहम्मद आसिफ़ बिन रियासत के लिए 2022 ईस्वी कैसा रहेगा। आप अपनी शादी का भी हिसाब कर सकते हैं, औलाद का कर सकते हैं, कोई और उलझन है तो उसका भी जवाब बज़रिया जफ़र आप मालूम कर सकते हैं। तो अगर आपने वो तमाम कायदे और वीडियो देखनी है तो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मैंने मुस्तसिला यानी सवाल का जवाब निकालने का लिंक दे दिया है। प्ले लिस्ट है, उसमें तकरीबन 90 से ज़्यादा वीडियो पड़ी हुई हैं, वो जाकर आप देख सकते हैं और उस कायदा को भी समझ सकते हैं। तफसीली मिसाल के ज़रिए कायदा मैंने शेयर किया है। अब यहाँ पे जो मैं कायदा इल्म जफ़र का यूज़ कर रहा हूँ इस सवाल को इसका जवाब निकालने के लिए, तो ये है। आज मैं सवाल का जवाब निकाल रहा हूँ 31 दिसंबर 2021 को। आपने जब अपना सवाल हल करना है तो आपने सबसे पहले तारीख़ देखनी है, उसके बाद मंथ देखना है, और जो आपका सन ईस्वी होगा वो देखना है, और चौथे नंबर पर आपने ये देखना है कि दिन कौन सा है। आज जुम्मा है और मैं ये सवाल हल कर रहा हूँ। बस अब इस तारीख़, महीना, सन ईस्वी और दिन को एक सतर में लिख दिया। यहाँ पर गौर करें, यहाँ पे 31 तारीख़ है तो सबसे पहले 1-3 लिख दिया मैंने, ये तारीख़ हो गई। अब इससे आगे है महीना 12वां और यहाँ पे मैंने लिख दिया 12। अब यहाँ पर आप गौर करें तो ये सन ईस्वी मैंने लिख दिया 2021 1202, और आगे आदाद लिखे गए हैं जुम्मा। जीम के अदद 3 हैं, मीम के 4 हैं, और एन के 7 और हे के 5। ये आदाद आपने अबजद कमरी से लिखने हैं। यहाँ पर मीम के अदद 40 हैं, 4 इसलिए लिखे हैं कि सिर्फ़ आपने इकाई इस्तेमाल करनी है। 70 हैं अदद सैन के, एन के, और हमने 7 लिखा है इसलिए कि हमने मुफरद अदद लेना है, दिहाई को छोड़ दें। अब इसको हल करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब भी आपने सवाल लिखना है तो यहाँ सबसे पहले आपने अल्लाह पाक का मुबारक नाम या अलीम लिखना है और उसके बाद अपना सवाल लिखना है, और कोशिश करें 2 रकत नमाज नफल पढ़ कर इस्तिखारा लें, आपको सही जवाब हासिल होगा। अब सबसे पहले यहाँ पर बस तरफ़ी करना है, बस तहरफ़ी। तो ये किस तरीके से करना है, पहले इल्म जफ़र एक शार्ट सा कोर्स मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दिया है, वहाँ से आप उसको भी वॉच कर सकते हैं, जिसमें ये बेसिक बुनियादी चीज़ें मैंने शेयर की थी। कि क्योंकि काफ़ी दोस्तों को बेसिक नहीं पता होता, जो नए स्टूडेंट होते हैं मेरी तरह, तो उनके लिए प्रॉब्लम होती है। बस तरफ़ी का मतलब ये है कि अब ये लिखा है मोहम्मद, तो इसको हम इस तरह लिखेंगे, मीम है मीम दाल मोहम्मद। आगे है आसिफ़, तो इस तरह लिखेंगे अलिफ़ स्वाद फे आसिफ़। बिन बे नून बिन, रे ये अलिफ सीन ते रियासत के लिए 2000 यहाँ पर
اس طریقے سے اب یہاں پر ان سوال کے حروف کو الگ الگ لکھ دیا ہے تو یہ بس طرفی کہلاتا ہے۔ میم ہے، میم دال الف صاد فی آصف بن ریاست کے لیے 2000 یہاں پہ تے فالتو لکھ دیا، اس کو کاٹ دیتے ہیں۔ 2022 عیسوی کیسا رہے گا؟ اب کلیہ شروع ہو گیا، ہم نے حل کرنا ہے۔ سب سے پہلے ہم تاریخ کے مطابق حروف لیں گے۔ سب سے پہلا عدد 1 ہے، تو یہاں آپ نے جو بسترفی کیا ہے اس سے 1 کی گنتی کی، 1 کی گنتی کی تو 1 پر میم ہی آتا ہے، تو میم کو یہاں ہم کر دیتے ہیں کلر، تو اس کے نیچے لکھ دیں گے میم۔ اب ہم نے حرف لینا ہے دوسرا 3 کے مطابق، یہاں سے 3 کی گنتی کریں میم سے آگے، 1 2 اور 3، تو 3 نمبر پر آ رہا ہے دال، تو یہاں پر دال لکھتے ہیں۔ میں جلدی سے لکھ دیتا ہوں، ویڈیو بھی لمبی ہو جاتی ہے پھر، تو اس طریقے سے 2 کی گنتی پھر آگے کریں گے۔ یہاں پہ 2 پہ ہے سواد اور ہم نیچے لکھ دیں گے سواد، اس سے آگے ہے 1، تو 1 کی گنتی سے فے ملا، فے کو یہاں پہ ہم لکھ دیتے ہیں یہاں پر، اس سے آگے پھر 1 ہے تو بے، پھر اس سے آگے بے کو یہاں پہ لکھ دیا، پھر 2 ہے تو یہاں پہ رے، تو اس طریقے سے ہم سارے حروف یہاں سے لکھیں گے۔ اب یہ 0 ہے تو 0 کی کوئی گنتی نہیں کرنی اور یہاں سے کچھ بھی نہیں کرنا، پھر 2 آگے اور یہاں سے 2 کی گنتی 1 اور 2، تو یہاں پر الف ہے تو الف کو اس کے نیچے لکھ دیا۔ اب 3 1 2 اور 3، تو یہاں پر ہم لکھتے ہیں 3 کی جگہ یہاں پہ کیاف ملا ہے، اور پھر 4 1 2 3 اور 4، یہ حرف ملا ہے یہ، تو یہاں پہ لکھیں گے یہ، اور 7 1 2 3 4 5 6 اور 7، یہاں سے آپ نے گنتی کرنا ہے جو آپ کا سوال ہوگا، میرا یہ سوال ہے میں اس سے گنتی کر رہا ہوں، جو یہاں لکھتے ہیں بے، اور آخر پہ حرف عدد ہے ہے، اور 1 2 3 4 اور 5، یہاں پر 5 کی گنتی کی تو حرف ملا یہ، اب یہ اس کے نیچے لکھ دیا۔ یہ حروف مستثنیٰ ہیں، حروف مستثنیٰ یعنی جو ہمارا جواب ہے ان حروف میں ہے، جو ہم نے تاریخ، مہینہ، سن عیسوی اور دن کے اعداد کے مطابق حاصل کی ہیں اپنے سوال میں سے یہاں سے۔ اب ان سے ہم جواب دیکھتے ہیں، ہمارا جواب کیا آ رہا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا انک انت العلیم الحکیم، یا اللہ پاک مدد فرمائے۔ تو یہاں پہ جی دیکھیں، میم دال صاد فے بے رے الف کاف یہ بے یہ حروف ہیں ہمارے پاس 11۔ اب یہاں پر آپ ان حروف پر غور کریں کہ یہ آپس میں ان کا کیا جواب بن رہا ہے جو ہمارے سوال کے ساتھ مطابقت رکھتا ہے۔ اب یہاں پہ غور کریں پیارے دوستو، تو یہاں پہ سمد بن رہا ہے، اللہ پاک کا مبارک نام بن رہا ہے، لیکن ہمارا جواب وہ ہے جو ہمارے سوال کے ساتھ مطابقت رکھتا ہے۔ تو چلیں یہاں پر آپ نے یہ غور کرنا ہے، اگر یہاں پر کوئی حروف ناطق نہیں ہو رہا تو آپ نظیرہ اور ہم رتبہ حروف سے اس کو تبدیل کر سکتے ہیں۔ نظیرہ اور ہم رتبہ حروف کی پہلے میں ویڈیو اپلوڈ کر چکا ہوں، وہ آپ کو اوپر آئی بٹن پر مل جائے گی۔ اب یہاں پہ دیکھیں بہت ہی پیارا سا جواب بن رہا ہے، کاف الف یہ بے یہ۔ اب یہاں پہ اگر اس میم کا ہم اضافہ کریں یہاں پر تو یہ بنتا ہے کاف الف میم کام یہ الف بے کامیاب، کاف الف میم کام یہ الف بے یاب۔ الف کہاں سے آ گیا؟ آپ کہیں گے الف کہاں سے آ گیا، تو الف اس کا ہم رتبہ حروف ہے یہ کا، نئے دوستوں کے لیے یہ مسئلہ ہوتا ہے۔ تو یہاں پہ دیکھیں بے یہ کاف الف، اور اس میم کو ہم نے یہاں سے اٹھایا اور یہاں رکھ دیا میم۔ اب دیکھیں یہ بن گیا ہے کامیاب، یہ خود بخود بن رہا ہے۔ اب یہاں سے کوئی دوست کہیں گے ترتیب خراب ہوگی، ترتیب خراب نہیں ہو رہی، جعفر کا جواب بولتا ہے، میں اس پہ مطمئن ہوں، آپ کا جواب بولے گا۔ اب دیکھیں کامیاب، کامیاب، ٹھیک ہے جی۔ اب ہمارے پاس جو حروف رہ گئے ہیں صاد دال فے رے اور 1 بے۔ اب یہاں پر اگر اس کو اس طرح کریں تو یہ بنتا ہے صد کامیاب، یعنی 100% کامیاب، فیصد کامیاب۔ تو یہاں پہ ہم اور کرتے ہیں، یہاں پہ ہم
اگر اس کا لفظ بنے سواد فے دار صفدر تو یہ بھی کامیابی کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ صفدر کے معنی اہل علم ذرا جانتے ہیں۔ تو یہاں پر ریب رب، ٹھیک ہے جی، یہاں پہ آپ غور کریں تو ہر حساب سے پازیٹیو جواب آ رہا ہے۔ صد کا مطلب ہے 100، یعنی 100% کامیابی یقینی ہے۔ تو یہاں پر ہر حساب سے یہ ہمارا جواب صحیح درست بن رہا ہے کہ انشاءاللہ اس سال میں ہمیں کامیابی ہوگی۔ تو ان حروف کے میرے پاس بہت سے جواب جو ہیں پازیٹیو بن رہے ہیں۔ اگر آپ کا ذہن مجھ سے زیادہ یہاں پہ کام کر رہا ہے تو آپ کے پاس بھی کوئی جواب اگر بن رہا ہے تو آپ بھی کمنٹ کر کے مجھے بتا سکتے ہیں، لیکن میں اس جواب پہ مطمئن ہوں جو بذریعہ جفر مجھے حاصل ہوا ہے کہ کامیاب۔ یہاں پہ رب کا لفظ ہے، یہاں پہ دیکھیں رب، کامیاب یعنی اللہ پاک کی طرف سے رب کے حکم سے کامیابی ہے۔ صد، ٹھیک ہے، 100% ربی کامیابی۔ تو یہ سوال کا جواب اس طریقے سے آپ اپنے سوال کا جواب نکال سکتے ہیں، اس کلیہ کو بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ تو اپنا آپ 2022 کا چیک کر سکتے ہیں۔ میں نے اپنا چیک کیا اور ساتھ ہی میں نے ایک فارمولہ بھی آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کیا، بہت ہی پیارا فارمولہ ہے۔ اللہ پاک آپ کو نیک اعمال کرنے کی، آپ کو اس علم میں کامیابی عطا فرمائے، اور اللہ پاک ہمارے گناہ معاف فرمائے، ہمیں نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ نگہبان۔